अस्सलाम वालेकुम। सबको रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो। मैं मायरा बात कर रही हूँ ह्यूस्टन से। आज बात करेंगे एहसान काजी से और कुछ बात करेंगे रमज़ान के हवाले से भी। देखते हैं वो क्या कहते हैं। होपफुली आप सबका रमज़ान बहुत अच्छा जा रहा होगा और यही महीना है जो बरकतों भरा महीना है और इसी महीने में हम सब की कोशिश ये होती है कि इससे पूरा पूरा फ़ायदा उठाया जाए। सारे साल तो हम बहुत गलतियां भी करते हैं, ख़ताएं भी करते हैं, मगर इस एक महीने में हमारी भरपूर कोशिश होनी चाहिए कि हम अपने रब को किसी न किसी तरह से राज़ी कर लें। वैसे तो हम खाते पीते रहते हैं सारे साल में और गलतियां भी बहुत करते हैं, लेकिन जो रूह है, रूह की जो मैं कहती हूँ कि जो परवरिश है, उसकी थोड़ी सी नशोनुमा, उसकी खुराक जो है वो इसी एक महीने में होती है। और कोशिश हम सबको यही करनी चाहिए कि जितना हो सकें अपने रब को राज़ी करें, जितना हो सके इबादत में अपना टाइम गुजारें, जितना हो सके अपनी गलतियों को देखें, जितना हो सके दूसरों की मदद करें। इसी हवाले से हम बात करेंगे आज एहसान काजी से, क्योंकि हम सबको पता है कि एहसान काजी जो हैं उनका थोड़ा सा इस्लाम की तरफ भी है, वो उनके पास नॉलेज बहुत ज़्यादा है, तो उनसे इस नॉलेज का हम कुछ ना कुछ कोशिश करेंगे कि हम फ़ायदा उठाएं और उनसे पूछें कि उनके ख़यालात क्या हैं, या वो मुझसे पूछें कि मेरे ख़यालात क्या हैं। तो मैं एहसान को अब ऐड कर रही हूँ। एहसान आता है तो एहसान साहब से हम बात करेंगे इस महीने के बारे में। थैंक यू एवरीवन जो जो इस टाइम पे ज्वाइन कर। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप मायरा? ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? जी एहसान, वालेकुम अस्सलाम। मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आपको रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो और खैर उम्मीद करती हूँ मुबारक। कि आपका रमज़ान बहुत अच्छा जा रहा होगा। बिल्कुल। जी एहसान। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। सबसे पहले तो मैं आप तमाम नाज़रीन को बशमूल आपके सबको रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद दूंगा। और ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में जितनी भी मुसलमान कम्युनिटी के लोग हैं, सब रमज़ान को बहुत ही एहतमाम के साथ मनाते हैं। और ना सिर्फ मुसलमान मनाते हैं बल्कि मैंने देखा कि पूरी दुनिया के अंदर सनाते हिंदू धर्म के लोग, क्रिश्चियन लोग, यहूदी लोग, तमाम लोग मुसलमानों के साथ मिलकर इस खुशी में शामिल होते हैं। अच्छा, मैं एक बात मैम आज आपसे पूछना चाहूँगा। असल में मैं कुछ शोज़ करता हूँ जिसके अंदर बहुत सारे हिंदूस लोगों से मैं उनके रिलीजन के बारे में थोड़ी-सी बातचीत वगैरह करता हूँ। अगरचे बहुत सारी बातचीत मुझे पता होती है, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि जो नाज़रीन हैं, तो जो कि हमारे बहुत सारे नाज़रीन ऐसे होते हैं जो कि सनातन हिंदू धर्म के होते हैं, कुछ यहूदी होते हैं, कुछ ईसाई होते हैं, तो वो बुनियादी चीज़ें समझना चाहते हैं। तो मैं आज आपसे चाहूँगा कि मैं उसी तरह से अंदाज से जिस तरह मैं स्वामी विश्वानंद से बात करता हूँ और छोटी-छोटी बातें पूछता हूँ, तो आज मैं आपसे रमज़ान के हवाले से बात करना चाहूँगा। सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि ये रमज़ान जो होता है मुसलमान कम्युनिटी यानी मुसलमान इस्लाम रिलीजन के अंदर जो है, ये रमज़ान किस महीने में मनाया जाता है? कितने दिनों के लिए रोज़ा रखा जाता है? और ये भी बताइएगा मैम साथ में कि ये रमज़ान के बाद जो खुशी मनाई जाती है, वो कौन-सी खुशी होती है? और इसके अंदर जो रमज़ान का ड्यूरेशन होता है, वो कितना होता है? इसमें किस-किस चीज़ की इजाज़त होती है कि क्या-क्या आप खा सकते हैं, क्या-क्या पी सकते हैं? जी मैम। देखिए सबसे पहले तो हम ये बात जानते हैं कि रमज़ान जो है एक जिस तरह और महीने होते हैं इस्लामिक कैलेंडर में, इस तरह रमज़ान भी एक महीना है, एक महीने का नाम है रमज़ान। रमज़ान की आमद को बहुत ही खूबसूरत तरीके से वेलकम किया जाता है, मुसलमान करते हैं इसको वेलकम। और रमज़ान एक ऐसा महीना है कि जिसके अंदर हम सब मुसलमान जितनी हमने खताएं की होती हैं सारे साल में, जितनी गलतियां की होती हैं, हमारी भरपूर कोशिश होती है कि हम अल्लाह पाक की, अपने रब की इबादत करें और उस एक महीने में अपने रब को राज़ी करें, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करें और अपना एहतसाब करें कि हम कहाँ गलत हैं। अच्छा, सिर्फ ये बात नहीं, सिर्फ जिस्म की नशोनुमा के लिए ये ज़रूरी नहीं है, ये ज़रूरी है रूह के लिए भी। कैसे? जब हम इबादत करते हैं तो हम अपनी जो अपने आप का तज्जिया करते हैं, अपने लाशऊर को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। एहसान, ये एक ऐसा महीना है जिसमें ना सिर्फ हम अपनी खुराक
کو کنٹرول کرتے ہیں، اس میں ہم کوئی گالی گلوچ نہیں کرتے ہیں، کوئی غلط کام نہیں کرتے، کسی کا دل نہیں دکھاتے، اور کوشش اپنی طرف سے پوری کرتے ہیں کہ جتنا ہو سکے ہم مستحقین کی مدد کریں، اور مدد اس طریقے سے کریں کہ کسی کو پتہ نہ چلے، ایک ہاتھ کا دیا ہوا دوسرے ہاتھ کو نظر نہ آئے. تو یہ بہت صحیح. ضروری باتیں ہیں جو سارے مسلمان کرتے ہیں. جہاں تک آپ نے کہا کہ اور مذاہب کو، اب تو اویئرنیس اتنی زیادہ ہے کہ سب کو پتہ ہے. اور آپ کو بتاؤں احسان، آج بھی میں کسی کام سے گئی تو مجھے ایک فورنر تھے، وہ مجھے کہتے ہیں آر یو مسلم؟ میں نے کہا یس الحمدللہ. کہتا ہے رمضان مبارک. دیکھیں کتنی پیاری بات ہے. مجھے صحیح. کہنے لگا رمضان مبارک. تو میں نے کہا تھینک یو سو مچ، رمضان مبارک ٹو یو ٹو. کہتا ہے دس از اے ویری بیوٹیفل منتھ فار یو گائز. اینڈ کہتا ہے کہ بہت خوبصورت مہینہ ہے آپ مسلمانوں کے لیے اور ہمارے لیے بھی. ایک گورا مجھے یہ بات کہہ رہا تھا تو مجھے بڑی اچھی یہ بات صحیح. لگی. تو جو آپ بات کریں کہ دوسرے مذاہب کو، جی بالکل دوسرے مذاہب کو پتہ ہے، لیکن ان کی اور انفارمیشن کے لیے رمضان ایک مہینہ ہے جس میں ہم سب مسلمان اللہ پاک کی عبادت کرتے ہیں، کوئی غلط کام نہیں کرتے ہیں، بلکہ اس میں ایک ہے کہ شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے اور سرکش صحیح. جنات کو قید کر دیا جاتا ہے پہلی ہی رات کو، پہلے رمضان کی رات کو. اور پھر ہم انسان اپنے لاشعور کو کنٹرول کرتے ہیں. فجر سے لے کے، فجر سے ذرا سے پہلے سے لے کر جب تک سورج غروب نہیں ہوتا کوئی کھاتے نہیں ہم، کوئی اناج، کوئی پانی، کوئی چیز منہ میں نہیں ڈالتے. بس کوشش یہ ہوتی ہے کہ اپنے رب کی عبادت کریں. اور اس پورے دن میں اگر کسی کے منہ سے اسمیل بھی آ رہی ہوتی ہے تو اللہ پاک کہتے ہیں کہ وہ جو اسمیل ہے میرے لیے بہت ہی اچھی ہے، وہ خوشبو کی طرح ہے میرے لیے. اور کچھ کھاتے نہیں، کچھ پیتے نہیں، کوئی غلط کام نہیں کرتے، بس اپنے رب کو راضی کرنے میں لگے ہوئے ہوتے ہیں. اور جب روزہ افطار ہو جاتا ہے تو سب لوگ تراویحاں پڑھتے ہیں، سب لوگ پورے مہینے میں قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں. اور میں سب سے ریکویسٹ کروں گی کہ نہ صرف تلاوت کریں بلکہ کوشش کریں کہ اس کو ترجمے سے پڑھیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اس کتاب کے اندر لکھا ہوا کیا ہے. کیونکہ عربی میں تو ہم سب پڑھتے ہیں لیکن سمجھ نہیں آتا، لیکن جب تک ترجمے سے نہیں پڑھیں گے تو ہمیں پتہ نہیں چلے گا. یہ ہے صحیح. جی چھوٹا سا ایک رمضان کے بارے میں. اور اس کے بعد جو خوشی آتی ہے، آپ نے کہا خوشی، جی ایک بالکل. تہوار ہے احسان جو جسے کہتے ہیں عید الفطر، چھوٹی عید یا اسے میٹھی عید کہتے ہیں ہم. اور اس میں ہم سب مل بیٹھتے ہیں، کھاتے ہیں، اچھے اچھے کپڑے پہنتے ہیں. اور پلیز سب سے گزارش ہے کہ آپ ان لوگوں پر بھی نظر رکھیں جو کہ پورے رمضان کو گزار نہیں سکتے یا اس چھوٹی عید کو یا عید الفطر کو کی خوشیوں کو گزار نہیں سکتے، تو ان کے ساتھ بانٹیں اپنی خوشیاں اور ان کی مدد کریں. اور کوشش پلیز کریں کہ ایک ہاتھ کا دیا ہوا دوسرے ہاتھ کو نظر نہ آئے. بالکل. وجہ اس کی یہ احسان کہ ابھی میں نے ایک خاتون کا میرے پاس فون آیا. دیکھیں یہ امریکہ میں رہتے ہوئے بھی لوگ مشکلات میں شکار ہیں. آپ یہ نہ سمجھیں کہ بالکل. امریکہ میں ڈالر جو ہیں درخت پہ لگے ہوئے ہیں اور لوگ وہاں سے توڑ کے لے آتے ہیں. خاتون نے مجھے کہا کہ مجھے کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے. میں نے کہا کیوں، کیا ہو گیا؟ تو کہنے لگی کہ بیٹا میں نے ابھی کہیں دیکھا کہ جس طرح ٹی وی پہ اور سوشل میڈیا پہ لوگ تصویریں کھینچ کھینچ کے ڈال رہے ہوتے ہیں تو جی. میری جی. عزت نفس اس سے بڑی مجروح ہو گئی. تو میں نے کہا لیکن آپ کو اس کی ضرورت ہے ابھی، اور یہ آپ بالکل. یہ سمجھ لیں کہ یہ اللہ پاک کو آپ واپس کریں گی جب آپ ایک اچھی پوزیشن میں آ جائیں گی. کیونکہ صحیح. بالکل. احسان میرے اوپر بھی ایک ایسا ٹائم آیا کہ میں بہت اچھا انکم کرتے کرتے بہت کم پہ بھی گئی. تو لیکن یہ کہ یہ سب پر آتے ہیں حالات اور ہم سب کو آس پاس نظر رکھنی چاہیے. آپ سب لوگ کیا کہتے ہیں، رکھنی چاہیے نہیں رکھنی چاہیے؟ دیکھیں یہ بالکل بہت ضرور ہے. ضروری ہے. بالکل. اپنے اچھا پڑوس وہ میں آپ دیکھ لیں. واقعہ سنا رہی تھی، ذرا اس واقعے کو پہلے کمپلیٹ کیجیے گا پلیز. جی. جی وہ پھر ان خاتون کے خاتون. جی جی. جی جی. خاتون. جی انہوں نے جی. کہا میں بھوک سے مر جاؤں گی، میرے بچے بھوک سے مر جائیں گے. میرا دل رو رہا تھا ان کی بات سن کے کہ دیکھیں پلیز میرے پیارے بھائیوں بہنوں جو سن رہا ہے اس ٹائم پر، پلیز مدد کریں، لیکن اس طرح مدد کریں کہ دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے. دیکھیں صحیح. یہ جو ہم سوشل میڈیا پہ تصویریں کھینچ کے ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے، اور جو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بڑے فیمس ہو رہے ہیں اور بھی ہم ڈونیٹ کر رہے ہیں، ہم یہ کریں، یہ
हमारे रिलीजन में है कि एक हाथ का दिया हुआ दूसरे हाथ को पता ना चले। तो भाइयों बहनों प्लीज इस बात को समझें, इज्जत सबकी बड़ी नाजुक चीज है, उसको मजरू ना करें। बुरा वक्त किसी पे भी आ सकता है भाई, किसी पे भी आ सकता है। ये है एहसान, छोटी सी बात। सही, जी जी, बिल्कुल। आप क्या कहते हैं एहसान? अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल आप सही कहती हैं। मुझे तो इतना भी पता है कि बहुत से लोग ये कहते हैं कि यार हम भूखे मर जाएंगे लेकिन हम लेंगे नहीं, मतलब ताउन वगैरह किसी से। उसकी वजह ये है कि ये ताउन लेने के बाद हम जहाँ रहते हैं लोग हमें भिखारियों के नाम से याद करते हैं। लोग कहते हैं यार तुम तो वही हो ना जो फलां अखबार में तुम्हारी तस्वीर आई है, तुम तो वही हो ना जो फलां टेलीविजन में आया। मतलब आप बिल्कुल सही कह रही हैं। मैं आपकी इस बात से 100% एग्री करता हूँ। और मैं तमाम लोगों को कहता हूं कि आप लोग दें, भरपूर तरीके से दें। और देना बहुत अच्छी बात है, ठीक है ना। अल्लाह नहीं फरमाया, अल्लाह के रसूल नहीं फरमाया, लेकिन ये बिल्कुल भी मुनासिब नहीं, ये हिकमत के खिलाफ है ये बात। तो हज़रत अली करमुल्लाह वजहू का फरमान है कि अगर 4 आदमियों में बैठकर आप किसी को कोई नसीहत भी करेंगे तो वो नसीहत नहीं होगी, बल्कि उसको वो जिल्लत करना होगा, जलील करना होगा, ठीक है ना। तो अगर नसीहत भी करना है तो अकेले में करें, इमदाद करनी है तो अकेले में भी करें, तो वो सबसे ज़्यादा बेहतर होता है। आजकल क्या होता है कि फ़ोटो शूट, अब पता है क्या माया, मैं आपको बताऊं कि अमेरिका वगैरह में तो मेरे ख्याल में ऐसा कुछ नहीं होता, ताउन वगैरह अपनी तरफ से वेलफेयर वगैरह करते हैं। लेकिन पाकिस्तान में ये जो है ना, पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर ये एक तरह से मतलब फैशन बन चुका है। लोग जी जी बिल्कुल। देखिए एहसान, अभी नीचे वसीम साहब हैं, वो कहते हैं कि मैम पिक्चर्स और वीडियो जो है वो इंस्पिरेशन के लिए भी डाली जा सकती हैं। वसीम मेरे भाई, बिल्कुल डाली जा सकती हैं, लेकिन वो पिक्चर्स डोनेशन की रखें ना, ये ना दिखाएं कि आप किसी को दे रहे हैं, तस्वीर खींच रहे हैं। जी, बिल्कुल देखें डोनेशंस की रखें, वो इंस्पिरेशन की हो सकती है। अपना स्टोरेज दिखाएं, अपना स्टॉक रूम दिखाएं कि आप लोगों को डोनेशंस मिल रही हैं, ठीक है। डोनेशन वाले लोग जो हैं बेशक उनको भी आप लोगों को प्रमोट करें ताकि लोगों को इंस्पिरेशन हो। लेकिन ये क्या है, मैं आपको भी बताती हूँ। ये चीज दे रहे हैं, ये क्या चीज है? तस्वीर तस्वीर खींचो और फिर उसको पोस्ट करो। भाई आप जो ये दे रहे हैं और वो जो बंदा या बंदी ले रही है, आपको क्या पता कि उनकी क्या कंडीशन है, अब उसकी उनकी क्या बिल्कुल कंडीशन। तो मैं सिर्फ इस चीज के खिलाफ हूँ। बाकी इंस्पिरेशन के लिए बिल्कुल स्टोरेज की तस्वीरें डाली जा सकती हैं, गोदाम्स की तस्वीरें डाली जा सकती हैं, लोगों के नाम भी आप पब्लिश कर सकते हैं ताकि लोगों, जी एहसान ने इतने पैसे दिए, ठीक है, तो वो कर सकते हैं। लेकिन जो लेने वाला है उसकी तस्वीर खुदा के वास्ते, वो आप ये ना समझे कि आपको कोई तमगा मिल रहा है और आप तस्वीरें डाल रहे हैं। जी बिल्कुल वसीम, यही, जी। थैंक यू सो मच वसीम। इवन कि आप अगर देखें कि ये जो शोज होते हैं टीवी वगैरह पे भी, आई डोंट नो, सॉरी मैं बिल्कुल। कड़वा बोलती अच्छा, हूँ लेकिन बिल्कुल सच बिल्कुल बोलती बिल्कुल। हूँ। अच्छा, मैं यहाँ माया आपके बात के साथ ना एक बात को ऐड करना चाहूँगा। पिछले दिनों में हमने देखा कराची पाकिस्तान के अंदर एक वेलफेयर यानी डोनेशन वगैरह जो करते हैं, फलाही इदारा जिसे हम कहते हैं, तो वो जो है तकरीबन 2 लाख रुपए का सामान एक ट्रक में लेकर किसी एरिया में गई, ठीक है। और जब उनसे पूछा गया कि आपका बजट कितना हुआ, वो कहने लगे कि 4.5 लाख रुपए। तो जब उनसे पूछा गया क्यों, तो उन्होंने कहा अरे हमने फलां मीडिया वाले को बुलाया था तो उनके लिए खाना किया गया, उनको किराया दिया गया, फिर जो फलां अखबार वाले से आया था उनको ये दिया गया। यानी हम लोग दिखावे पर 2.5 लाख रुपए खर्च करते हैं और देने पर 2 लाख रुपए खर्च करते हैं। वजह उसकी ये है कि उस काम के बाद उनको जो फंडिंग होगी वो डबल ट्रिपल होगी। मतलब क्यों? क्योंकि जैसे कि लोग देखते हैं, फिर उसके बाद लोग कहते हैं कि हाँ यार वाकई ये काम करने वाले हैं, इस तरह की बातें रखते हैं। लेकिन वो ये नहीं सोचते कि जो मुस्तहिक हैं, जिनको ज़रूरत है, उनके दिलों को कितनी तकलीफ पहुंचती होगी। इससे बड़ी बात और क्या होगी, इससे बड़ी तकलीफ और क्या होगी। उनका कहना क्या है कि हम भूखे मर जाएंगे लेकिन हम कभी डोनेशन नहीं लेंगे। वजह उसकी ये है कि हमें डोनेशन नहीं दिया जा रहा है, हमें जलील किया जा रहा है, हमारे ऊपर एक स्टैम्प लगा दी जा रही है कि ये फकीर है, मतलब ठीक है ना, ये मांगने वाले हैं। मतलब तो ये चीज तो बहुत ही गलत है, मतलब ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, मतलब बिल्कुल जी एहसान ऐसा भाई, मैं बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, यही बिल्कुल। बात मैं इसी बात को कर रही हूँ कि रमजान का महीना है मेरे प्यारे बहन भाइयों, बरकतों भरा महीना है। इसमें अल्लाह पाक को राजी करें, अपने आस पास, अच्छा कहीं दूर नहीं जाते, पड़ोस में देख लो, सही। अपनी फैमिली में देख लो भाई, रिश्तेदारों में देख लो,
میں آپ کو بتاتی ہوں کوئی نہ کوئی ہوگا جو سفید پوشی کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہا ہوگا. ان کو آپ کی ضرورت ہے, اٹھیں, ان کو آپ کی ضرورت ہے. کتنے پیسے لگا دیتے ہیں ہم لوگ افطار پارٹیز پہ کرنے کے لیے, افطار پارٹیز, ٹھیک ہے, بالکل کتنے پیسے لگا دیتے ہیں ہم یہ عیدوں کے اتنے مہنگے مہنگے جوڑے خریدنے کے لیے. اٹھیں بھائیوں بہنوں, اٹھو, وہ پیسے آپ پلیز دیکھیں, وہ جو دے رہا ہے آپ کو, وہ جو دے رہا ہے, اگر وہ دینا بند کر دے کیا کریں گے آپ لوگ, کیا کریں گے آپ لوگ؟ کوئی کچھ نہیں کر سکتا. میں اس سچویشن سے گزری ہوں, میں بہت اوپر تھی, اس نے بند کر دیا, میں کیا کر سکتی تھی, ٹھیک ہے نا. تو یاد رکھے, صدقہ کریں, چیریٹی کریں, ڈونیشن کریں, اور یقین جانیں جب آپ کریں گے اندر سے خوشی ہوگی, اندر سے خوشی بالکل. ہوگی, آپ یس. کو بہت اچھا لگے گا, بہت اچھا لگے گا. میں یہ آپ کو بتا رہی ہوں, یہ بہت ہی ایک اچھی بات ہے, اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں. اور صحیح. یہ ایک, سوری احسان, میں ایک میسج پڑھ رہی بالکل ہوں. بالکل بالکل بالکل, پڑھے نا, ایزی ہو کے پڑھے, بالکل. کہتے ہیں جی, شعیب کہتے ہیں یہاں پہ ایک سینیریو ہے کہ 10 people sent an amount an NGO for donation, they haven't met the NGO prior to ask for it, so justified donate, they take pictures and receiver to the picture show. ہاں دیکھیں شعیب, میں نے آپ کو پوری بات تو نہیں پڑھی ہے, لیکن جو آپ کہہ رہے ہیں کہ تصویریں وہ صرف کنفرمیشن کے لیے, لیکن شعیب کیا آپ کو پتا ہے کہ وہ تصویریں سچی ہیں؟ نہیں پتا نا, تصویریں سچی ہیں. ابھی میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں کہ یہاں سے کوئی مدد کر رہا تھا کسی ملک کے اندر, میں اس ملک کا نام بھی نہیں لوں گی, ٹھیک ہے. صحیح. کچھ ڈاکٹرز تھے, وہ مل کے مدد کر رہے تھے, کچھ لوگ جو میں نے خود سنی ہے, لیکن بڑے اتھینٹک جگہ سے سنی ہے یہ بات. اور وہ لوگ تصویریں کھینچ کے بھیج رہے تھے, لیکن یہ 4 سال تک لوگ جا نہیں سکے اس جگہ پہ. جب 4 سال بعد گئے تو وہاں کچھ نہیں تھا. صحیح. تو یہ بھی بالکل. غلط فائدہ اٹھایا جاتا ہے ڈونیشنز اور چیریٹی کا, اس چیز کو نہیں کرنا چاہیے. پلیز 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 رب کو راضی کریں, رب کو راضی کریں. اپنی جو آپ کی اندر ایک روح ہے نا, روح جو ایک اندر سے ایک آتما, روح, اس کو خوش کرنے کی کوشش کریں. بڑا ضروری ہے, بڑا ضروری ہے. اور یقین جانے سکون آئے گا, سکون آئے گا. ہم لوگ سوالوں کے جوابوں میں ادھر ادھر گھوم رہے ہوتے ہیں, جب تک وہ اندر سے سکون کی فیلنگ نہیں آئے گی تب تک ہمیں کوئی سوال کا جواب نہیں ملتا. یہ میں خود اس بالکل. چیز سے گزر کے آئی ہوں, اور یہ سب چیزیں میں نے خود دیکھی ہیں, اس لیے میں آپ سب سے یہ ریکویسٹ کر رہی ہوں. بڑا خوبصورت مہینہ ہے رمضان کا, آئیے اس کو بھرپور طریقے سے مناتے ہیں, بالکل. لوگوں کی مدد کرتے ہیں, اپنی مدد کرتے ہیں, خود اللہ کو راضی کرتے ہیں, رب کو راضی کرتے ہیں. اور ڈائٹ کا بہت خیال رکھیں, کلرڈ ڈرنکس نہ پئیں. سارا دن پیٹ خالی ہوتا ہے, شام کو جب کلر ڈرنک پیتے ہیں تو سٹمک میں السر بننے کے بہت سے چانسز ہیں. صحیح. شوگر, ڈائبٹیز بھی ہو سکتی ہے, بہت سے اور ادر پرابلمس ہیں. میں نیوٹریشنسٹ نہیں ہوں, سائیکالوجسٹ نہیں ہوں, بالکل. میں ایک سوشل ایکٹیوسٹ ہوں جو انفارمیشن آپ سے شیئر کرتی ہوں. جی احسان, صحیح. اور کوئی بات؟ اچھا مائرہ, یہ بالکل بالکل تھوڑی سی باتیں, بہت ساری بات پوچھیں گے آج آپ سے نا, اور بہت کچھ سیکھیں گے بھی. اچھا مائرہ, یہ بتائیے کہ ہمارے اندر ایک کمزوری یہ ہے کہ جب افطار کھلنے کا ٹائم ہوتا ہے تو ہم لوگ کھانوں پہ اس طرح ٹوٹ پڑتے ہیں کہ شاید آج کے بعد ہمیں کبھی کھانا ملے گا ہی نہیں, مطلب, ٹھیک ہے نا. تو اس کے کیا کیا نقصانات ہو سکتے ہیں, اور یہ بھی بتائیے گا کہ ہمیں کس طرح کے کھانے کھانے چاہیے, کیونکہ پاکستان میں تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پکوڑے, سموسے, اور پھر اس کے بعد چھولے, اس کے اندر دبا کے آئل, پھر مسالے جات دبا کے, مطلب, تو اور اس طرح کھایا جاتا ہے جیسے کہ آج کے بعد ملے گا ہی نہیں آپ کو. تو اس بارے میں تھوڑا سا بتائیے گا. دیکھیں, صحت بڑی امپورٹنٹ ہے. میں ابھی خود اس صحت کے چکر میں ہوں کہ کسی طرح اپنی صحت کو اور بہتر کروں. سارا دن پیٹ خالی رہتا ہے. پہلے روزے والے دن مجھے یاد ہے کہ میں سر میں درد ہو رہا تھا, اور میں کہہ رہی تھی بس کھا لوں, سب کچھ کھا لوں, سب کچھ کھا لوں. تو میں نے دال چاول بنائے ہوئے تھے, تو میں نے اس کی پوری پلیٹ کھا لی, مجھے اچھا. سمجھ ہی نہیں آیا کہ یہ کیا ہوا. تو وہ ایک فیلنگ ہے, لاشعور ہے, جو آپ کو جب وہ دسترخوان بچتا ہے تو آپ کہتے ہیں اٹیک, ٹھیک ہے نا, ان ادر ورڈز. لیکن اس میں اب جو گھر کے اندر لوگ ہیں نا, جن کے پاس کچن ہے, یا آپ باہر بھی جاتے ہیں, جو مرد حضرات یا خواتین حضرات باہر جاتے ہیں, کوشش کریں آئلی چیزوں سے دور رہیں, پکوڑوں سے. سب ایک دو ٹھیک ہے, احسان, جو کرس کھاتے جی ہیں جی ان کے لیے ٹھیک ہے, بالکل, میں نے کہا نا لیکن وہ ٹوٹ بھر پڑتے کے, ہیں.
मैं भी टूट पड़ी थी ना पहले रोजे वाले दिन अपने दाल चावल की प्लेट पे मुझे, लेकिन टूट पड़े मत, आप ही का पेट है। और देखिए एहसान, ये जो रोजा है ना, ये सिर्फ आपके लाशऊर को कंट्रोल करता है, बल्कि ये एक आपकी टॉक्सिन्स, जितने आपके बिल्कुल। गंदा खून या आपके जो अंदर जो भी प्रॉब्लम्स हो रही होती हैं हेल्थ वाइज, उसको क्लीन करता है, ब्लड को आपको क्लीन कर देता है, ठीक है। और आपके अंदर 1 महीने के बाद एक नई जान आ जाती है, एक नई जिंदगी आ जाती है, नया ब्लड बनता है। और लेकिन अगर आप उसके अंदर वो ऑयली चीजें, कलर्ड आइटम्स डालते रहेंगे तो फिर तो कुछ नहीं होगा। तो कंट्रोल करें भाइयों, बिल्कुल। कंट्रोल बहनों, कंट्रोल करें। मैं भी कंट्रोल कर रही हूँ। बिल्कुल। अच्छा मैं एक बात ये बताइएगा, एक बहुत से अच्छा, लोग के ऐसा पहले, खजूर, खजूर के अंदर बहुत बेनिफिट है। खजूर इज द परफेक्ट सोर्स ऑफ विटामिन्स एंड परफेक्ट सोर्स के आप को आयरन, विटामिन ए, ये सब कुछ मिलता है। तो वो उसके अंदर पोटेशियम बहुत है, तो आपका पेट बड़ा अच्छी तरीके से वो भर देती है। 2-3 खजूरें खा लें, केला खा लें। जी जी एहसान, आप कुछ कह जी। रहे थे। अच्छा मैं ये कह रहा था कि बहुत से मतलब इस्लाम रिलीजन के बाहर के जो लोग हैं, उनके ख्याल में वो ये समझते हैं कि शायद मुसलमानों में रोज़ा जो रखा जाता है, कहीं 18 घंटे का टाइम है, कहीं 12 घंटे का टाइम है, कहीं 20-22 घंटे का भी टाइम है। तो वो ये कहते हैं कि यार ये मुसलमानों को इजाज़त है कि ये दरमियान में कुछ खा पी भी सकते हैं, मतलब ना जैसे कि पानी की प्यास लग नहीं गई, नहीं, शिद्दत है बहुत ज़्यादा, तो थोड़ा सा इस बारे में बताइएगा सर जी प्लीज। जी जी बिल्कुल, हम लोग कुछ खा पी नहीं सकते, कुछ भी नहीं। जैसे ही फजर के टाइम से जरा से पहले से लेकर मगरिब जब तक नहीं होती, सनसेट नहीं हो जाता, अब तो साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी पता चल जाता है हर चीज, कुछ खा नहीं सकते। और नीचे कोई जलेबी की बातें करे, भाई जलेबी की बातें मत करें। जलेबी अभी मुझे बड़ी पसंद है और इस टाइम हम्म। पे बड़ा टाइम है मेरा रोजा खुलने में, अभी तो ढाई नहीं मेरे बजे है बहुत सिर्फ। स्पेशल दोस्त है असल में जो भूपेंद्र यादव है ना, ये मेरे बहुत ही लवली फ्रेंड है, और जहां भी मैं जाता हूँ ये जरूर मुझे अप्रिशिएट करने के लिए आते हैं। ये मेरे लिए बहुत बड़ी सादत की बात है, और मैं काफी प्राउडनेस फील करता हूँ कि कम से कम एटलीस्ट मेरा ये दोस्त हमेशा आता है मुझे देखने के लिए मैं कहाँ कहाँ मौजूद हूँ। जी मैनी जी मैनी प्लीज। थैंक्स यादव भाई, आप हमारे भाई हैं, आप हमारे दिल में रहते हैं जी। जी जी वो जलेबी से, बस जलेबी या तो अमेरिका में इतनी अच्छी भी नहीं मिलती है, तो फिर बड़े गड़बड़ हो जाएंगे। सही। अभी जलेबी शलेबी की बातें ना करें। जी, और एहसान, आप क्या कह रहे थे? कोई और बात, मैंने वो जी। जलेबी पे ले हाँ ली। तो मैं बिल्कुल बिल्कुल मैं ये कह रहा था कि आप प्लीज ये बात बताइएगा कि जो इस्लाम रिलीजन है उसमें जो रोज़ा रखा जाता है, उसमें बहुत से लोग कहते हैं कि खाने पीने की इजाज़त होती है, क्या वाकई इजाज़त होती है? नहीं, कुछ कुछ इजाजत नहीं है, ना पानी पीने की, ना खाना खाने की, ना फ्रूट खाने की। मुझे पता है कुछ रिलीजन्स में है, क्योंकि मेरे यहाँ फ्रेंड्स बहुत ज्यादा हैं यहाँ। तो हम्म। वो लोग कुछ है, वो लोग कुछ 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 खा पी सकते हैं, लेकिन उनका रोजा भी बहुत स्टिक होता है, बहुत लंबा रोजा होता है उनका। तो लेकिन हाँ, इस्लाम में नहीं है। कई सही। कुछ मुल्कों में 16 घंटे का है, 17 घंटे का, कहीं पे 20-22 घंटे का भी बनता है। तो इस पूरे ड्यूरेशन के अंदर हम कुछ खा पी नहीं सकते हैं। लेकिन प्लीज, जब खुल जाए रोजा तो एहतियात रखें, मैदा अपना ही है, किसी और का नहीं है। पूरी रात पड़ी सही। है खाने के लिए, फ्रूट खा लें, वो ज्यादा बेहतर है, बहुत अच्छा है। और मैं भी कोशिश यही करती हूँ कि कुछ दूध पी लें, फ्रूट खाएं, कलर्ड ड्रिंक्स को दूर करें, और ये पकौड़े, तली हुई चीजों को जरा दूर रखें, दूर रखें, अच्छा नहीं है हेल्थ के लिए, सही। हार्ट के अच्छा लिए नहीं ये भी अच्छा, स्टमक के लिए बताइएगा नहीं अच्छा। मायरा, ये भी मैं आपसे जानना चाहूंगा, चूंकि आप एक इस्लामी स्कॉलर की तरह बोलती हैं, बहुत अच्छी नॉलेज है आपको, और आप लोगों को बहुत कुछ सिखाती हैं, तो ये बताइएगा कि बहुत से लोग ये कहते हैं कि इस्लाम रिलीजन के अंदर बहुत से लोगों को छूट है, इजाजत है कि वो रोजा ना रखे, जैसे मुझ जैसा हट्टा कट्टा बंदा है, ठीक है ना, लेकिन कहते हैं कि बहुत से लोगों को इजाजत है, क्या वाकई इजाजत है? किन देखिए किन लोगों को इजाजत है जी? जी जी, सबसे पहली बात तो ये है कि मैं कोई इस्लामिक स्कॉलर नहीं हूँ। मैं आज आप सबको बता रही हूँ, मैं सिर्फ मुझे शौक है किताबें वगैरह पढ़ने का, ठीक है, ढेर लगा सही। है। मैं बुक्स पढ़ती हूँ और वहां से जितनी नॉलेज मिलती है या गूगल कर लेती हूँ, उधर से जो पढ़ती हूँ। तो छूट तो नहीं है, रोजा फर्ज है जितनी मेरी नॉलेज है उसके हिसाब से। और बिल्कुल।
جو بیمار ہیں واقعی بیمار ہیں، جس طرح میری والدہ ہیں، وہ رکھتی ہیں روزے لیکن وہ پورے نہیں رکھ سکتی، ان کو ڈائبٹک بہت ہائی رہتی ہے، ان کو بلڈ پریشر بہت ہائی رہتا ہے، ان کو نظر بھی نہیں آتا صحیح کر کے، تو ان کا پھر یہ کہ کفارہ وہ جو افورڈ کر سکتے ہیں پھر وہ کسی کو کھانا کھلا دیتے ہیں، مستحقین کو وہ کر لیتے ہیں، لیکن میرے نہیں خیال سے کہ اگر آپ جیسا ہٹا کٹا بندہ بیٹھا ہے اور وہ یہ کہے کہ مجھے سگریٹ کی عادت ہے اور میں نے بالکل سگریٹ پینی ہے اور میں روزہ نہیں رکھوں گا، تو یہ تو کوئی بات نہیں ہے نا۔ اور میرے خیال آپ روزے رکھتے ہیں ایسا؟ بالکل بالکل میں روزہ رکھتا ہوں، لیکن میری طرح بہت سارے لوگ جو کہ اسموکنگ میں کرتے ہیں نا، ایسے آپ کو وہ یہ جس کہتے ہیں کہ ہم سے برداشت نہیں ہوتا، مطلب نا وہ یہ کہتے ہیں، مطلب چونکہ میں پان وغیرہ بھی کافی زیادہ کھاتا ہوں، تو مجھے بھی کبھی کبھار ایسا فیل ہوتا ہے کہ یار نہیں یار مجھے شاید روزہ نہیں رکھنا چاہیے اور مجھے اجازت ہے کہ میں روزہ نہ رکھوں، لیکن پھر میں سوچتا ہوں کہ نہیں یار ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اچھا یہ بتائیے گا مجھے میرا کہ زکوٰۃ جو مسلمان دیتے ہیں وہ کتنا پرسنٹ دیتے ہیں؟ کیا یہ سال میں دیتے ہیں یا منتھلی اپنی آمدنی میں سے دیتے ہیں؟ تو کن کن کو دینا چاہیے یہ زکوٰۃ؟ تھوڑا سا اس حوالے سے بھی اپڈیٹ کیجیے، کیونکہ دیکھیں رمضانوں میں بہت سارے لوگ جی جی دیکھیے خاص طور پہ رمضان کے اندر ہمیں زکوٰۃ دینی ہوتی ہے، ایک پرسنٹیج مقرر ہے، وہ مجھے بالکل بھی یاد نہیں ہے، لیکن آپ کی جو انکم 2.5% ہے، تقریباً۔ جی 2.5%، اگر آپ کی انکم آپ کے پاس سونا جائیداد پیسہ جو ہے اس کے اوپر زکوٰۃ فرض ہوتی ہے جو آپ کو دینی ہے، ٹھیک ہے، یہ تو لیکن ڈیورنگ دا ایئر، پورے سال کے اندر بھی جس کی جتنی وسعت ہوتی ہے اور وہ جس کی ہیلپ کرنا چاہتا ہے وہ دیتا ہے، کیونکہ ایک بات یاد رکھیے گا کہ یہ ایسے ہی ہے کہ آپ کے پاس جو پیسہ ہے اس کو کلیئر کر رہا ہوتا ہے، یعنی کہ ٹاکسنس کو نکال رہا ہوتا ہے، آپ کے پاس جتنی انکم ہے اس میں سے ہمیشہ یاد رکھیے کہ ایک چھوٹا سا حصہ رکھ لیں، ایک ڈبہ رکھ لیں سائڈ پر یا کچھ کر لیں، اور اس کے اندر جو ہے آپ کیا کریں کہ آپ پیسے ڈالتے رہیں، آپ کی جیسی سیلری آئے جیسی انکم آئے تھوڑا سا اماؤنٹ ڈالتے رہیں، یہ سال کا میں بتا رہی ہوں، لیکن 2.5% صحیح جو وہ ہے وہ تو آپ کو دینی دینی، اس طرح آپ کو فطرانہ بھی دینا صحیح ہے، عید کی نماز پڑھنے سے پہلے آپ کو فطرانہ بھی دینا ہے، پر پرسنٹ ایک اماؤنٹ ہوتی ہے جو ہر انسان گھر میں جتنے لوگ ہیں 10 لوگ ہیں تو 10 لوگوں کا فطرانہ جائے گا نماز پڑھنے سے پہلے، بالکل وہ کسی مستحقین کو یا آپ ڈونیٹ کر دیں، جیسا بھی ہے جس طرح آپ لوگ کا حساب ہوتا ہے وہ اس طرح جاتا ہے۔ جی صحیح۔ جی اچھا مائرہ ایک بات بتائیے گا، جب ہم پاکستان جیسے ملک میں دیکھتے ہیں نا تو دنیا کے ہر دھرم کے لوگ پاکستان میں موجود ہیں، وہ بہت ہی عزت اور تکریم کی نگاہ سے دیکھتے ہیں مسلمانوں کو رمضان کے اوقاتوں میں۔ میں نے بہت سارے ایسے صنعت ہندو دھرم کے لوگوں کو دیکھا، بہت سارے عیسائیوں کو دیکھا، وہ مسلمانوں کے لیے افطاری تیار کر رہے ہیں، اپنے گھروں سے لے کر آ رہے ہیں۔ اور اسی طرح جو ہمارے انڈیا کے اندر جب ہم دیکھتے ہیں تو انڈیا کے ہندو بھائی اتنے اچھے ہوتے یہاں ہیں بھی کہ بالکل اتنے اچھے ہوتے ہیں کہ اتنے لمبے لمبے دسترخوان، پتہ چلا یہ کون ہے، راجیش کمار صاحب کی طرف سے یہ دسترخوان لگا ہے، ٹھیک ہے نا، تو اس طرح یہ کون ہے، یہ فلاں جو ہے لال مندر صاحب کی طرف سے لگا ہے۔ اس کے علاوہ بہت ساری مندروں کے اندر، گرجا گھروں کے اندر افطاری کا انتظام کروایا جاتا ہے۔ تو یہ امریکہ میں کیا سسٹم ہوتا ہے، تھوڑا سا اس بارے میں ہمیں بتائیے گا، یا یورپین ممالکوں میں یا امریکہ، پورے امریکہ کے اندر جو پوری ریاست ہے؟ جی جی دیکھیے سب سے جو پیاری بات ہے، میں نے بھی کچھ کل یا پرسوں تصویر ڈالی تھی کہ سیل لگی ہوئی ہے، رمضان کی سیل، ٹھیک ہے، اچھا جی امریکن سٹورز کے اندر بھی رمضان کا پورا انہوں نے لگایا ہوا تھا، رمضان مبارک، اور سیل آئٹمز پہ لگی۔ اسی طرح جب ہولی کا تہوار آتا ہے یا اور انڈینز تہوار آتے ہیں تو اس میں بھی سیل لگتی ہے، رمضان کی بھی سیل لگتی ہے۔ ہمارے پاس، میرے گھر کے پاس ایک انڈین سٹور ہے، میں پچھلے کافی سالوں سے ادھر ہی گروسری کرنے جاتی ہوں، وہ لوگ سیل لگا دیتے ہیں، رمضان سیل، ٹھیک ہے، دالوں پہ، چاولوں پر، سبزی پر، اناج کے اوپر، نان، یہ سب کچھ سیل لگی ہوئی ہوتی ہے، ان کی پورے مہینے کے لیے سیل لگی ہوتی ہے۔ اسی طرح ایک مسلم سٹور ہے، وہ لوگ بھی سیل لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، رمضان میں بھی لگاتے ہیں، لیکن جو ادر مذاہب کے تہوار آتے ہیں، چاہے وہ ہندو ہیں، کرسچنز ہیں، جوئش ہیں، جو بھی ہے، ہر تہوار کے اوپر سیل لگتی ہے، ہر تہوار کے اوپر سیل لگتی ہے، صرف یہ نہیں کہ صرف وہ لوگ مسلمانوں کے لیے کرتے ہیں۔ اچھا پھر مزے کی بات یہ کہ افطار پارٹیز بھی ہوتی ہیں، افطاری کے اندر اچھا وہ ڈونیٹ، وہ کنٹریبیوٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں، مساجد کے اندر بھی کنٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور جہاں جہاں وہ لوگ کر سکتے ہیں وہاں ضرور کرتے ہیں، چاہے وہ کرسچن ہیں، جوئش ہیں، ہندو ہیں۔ تو میں امریکہ کے اندر تو ڈائیورسٹی ہے کہ بہت سے کلچرز، بہت سے ریلیجن یہاں آ کر ملتے ہیں،
یہاں آ کر ملتے ہیں. صحیح. جیسے میں نے آپ کو ابھی مثال دی کہ میری کل گاڑی ایکچولی فلڈ ہو گئی تھی. فلڈ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہاں بارش بہت زیادہ تھی اور میں سودے کے لیے کوئی امپورٹنٹ چیز لینے گئی تھی اور مجھے پتہ نہیں چلا کہ وہاں پانی زیادہ کھڑا ہوا تھا. تو جب میں نے گاڑی اس میں ڈالی, اندھیرا تھا اس روڈ کے اوپر, تو گاڑی سٹاپ ہو گئی میری. ٹھیک ہے, صحیح. ٹھیک ہے. اور پھر باہر جب میں نے دیکھا تو وہ میری دروازے تک پانی پہنچ چکا تھا. ٹھیک ہے, وہ گاڑی وہی بند ہو گئی. ابھی میں اٹ واز مائی نیو کار, وہ بند ہو گئی. تو پھر میں وہاں پہ جو اسٹور تھا میں جہاں جا رہی تھی, وہ بھی ایک انڈین اسٹور تھا جہاں سے میں کچھ سودا سلف لینے کے لیے جا رہی تھی. میں نے ان کو صحیح. کال کیا اور ان لوگوں نے بھی مدد کی, اور بھی کچھ لوگوں نے میری مدد کی. میں وہاں سے نکلی اور آئی. تو کہنے کا مقصد یہ کہ یہاں پہ کچھ نہیں ہے کہ آپ جو بات کرتے ہیں نا کہ ریلیجن کی, اور یہ اور سب کنٹریبیوٹ کرتے ہیں افطار پارٹیز کے اندر, افطار کے اندر لوگوں کی مدد کرنے کے اندر بھی احسان, مدد کرنے کے وہ یہ صحیح. نہیں دیکھتے کہ یہ مسلمان ہے, کرسچن ہے یا کوئی اور ریلیجن سے, وہ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں, تھرو آؤٹ دا ایئر بھی بالکل. مدد کرتے ہیں. جی بالکل. اچھا ہمارے ایک بات بتائیے گا, بہت سے لوگ کے ذہنوں میں نا ایک عجیب و غریب بات سوار ہے کہ یہ رمضان کے مہینے میں یا کسی بھی مہینے میں مسلمانوں کو مسلمانوں کی مدد کرنی چاہیے. ٹھیک ہے نا, بحیثیت انسانیت کے میں چاہتا ہوں کہ اس مدعے پہ تھوڑا سا آپ خلاصہ کیجیے گا. ٹھیک ہے نا, کیا آپ نے کہ کہا؟ تھوڑا, میں وہ نیچے میسج یس, کسی کا پڑھ رہی تھی, عجیب سا میسج ہے. جی کیا کہہ رہے بالکل بالکل. مسلمانوں کے اندر بہت سے لوگوں کے دماغوں میں یہ فطور ہے اور یہ غلط فہمی ہے کہ مسلمانوں کو مسلمانوں کی مدد کرنی چاہیے, چاہے وہ رمضان میں ہو چاہے کسی اور مہینے میں ہو. بحیثیت انسانیت کے میں چاہتا ہوں اس مسئلے کو, اس ٹاپک کو ذرا آپ ہیومینٹی کے حساب سے ایز اے ہیومن بینگ کس طرح کی سوچ ہمیں رکھنی چاہیے اور کیا بات ریئلٹی میں ہونی چاہیے. جی دیکھیں, یہ تو بہت ہی عجیب سی بات ہے کہ صرف آپ ایک فرقے کے اندر یا آپ اپنے فیتھ کے اندر ہی ہیلپ کر رہے ہیں. انسان ہے بھائی, بالکل. ٹھیک ہے, میری فرینڈ ہے, ٹھیک ہے, وہ جوئش ہے, ٹھیک ہے, تو میں اس کو کہوں کہ تم یہودی ہو, میں تمہاری مدد نہیں کروں گی. وہ میری دوست ہے, میرے اچھے برے بالکل. وقت میں میرا ساتھ دیتی ہے, ٹھیک ہے, تو میں تو کروں گی اس کی مدد, کیونکہ انسانیت ہے. اگر اس کو میری ہیلپ کی ضرورت ہے تو احسان میں تو اس کی مدد کروں گی. ٹھیک ہے, ہونی چاہیے. اور بالکل. اس میں یہ کچھ نہیں ہے میرے خیال سے کہ ہم سب کو ایک دوسرے سے بالکل. لڑنے جھگڑنے کے بجائے, یا بات سنیں آپ سب لوگ, زندگی بڑی قیمتی ہے. یہ بالکل. جو پولیٹیکل ویوز یا کچھ لوگ اپنے فوائد کے لیے یا میڈیا اپنے فوائد کے لیے جو پروپیگنڈا یہ چیزیں اکٹھی کرتے ہیں, اس کو چھوڑیں, مدد کریں. اپنی مدد پہلے کریں, پھر دوسروں کی مدد کریں. انسانیت سب سے امپورٹنٹ ہے, بہت زیادہ ضروری ہے. اگر احسان کے پاس کھانے کو نہیں ہے اور مجھے پتا چلتا ہے تو, اور میں یہاں بیٹھی ہوئی قورمے اڑا رہی ہوں, تو لعنت ہے میرے اوپر پھر کہ میں بالکل. احسان کو کچھ نہیں, میں احسان کو جانتی ہوں اور میں احسان کی ہیلپ نہیں کر رہی ہوں. کیا پھر اس انسانیت کا کیا فائدہ ہے, اس کنیکٹیوٹی کا کیا فائدہ ہے؟ کوئی فائدہ نہیں ہے, کوئی فائدہ نہیں. مدد کریں ایک دوسرے کی. سوری احسان, نہیں نہیں نہیں, بہت اچھی بات ہے, ایگزامپل دیکھے تو بہت ہی اچھی بات ہے, اور میں آپ کی ذات سے امید بھی رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو مطلب بہت اچھی سوچ سمجھ دی ہے. اچھا ایک بات بتائیے گا, میں بہت سارے مطلب اپنے مسلم بھائیوں کو دیکھتا ہوں, وہ روزہ رکھ کے سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اپنے اوپر بہت بڑا احسان کیا ہے, اور وہ بہت زیادہ غصے کا اظہار کرتے ہیں. کوئی اگر ان سے بات کر لے تو وہ ایسا ہو جاتے ہیں کہ مطلب آپے سے باہر ہو جاتے ہیں. تو ایسے لوگوں کے بارے میں آپ بتائیے گا, کس قسم کا بیہیویئر کرنا چاہیے ہمیں روزہ رکھ کر بحیثیت مسلمان پیشنس کے؟ بھائی, جی میرے بھائی, پیشنس سب سے امپورٹنٹ چیز ہی پیشنس ہے. صبر, وہ تو صرف رمضان کے مہینے میں نہیں, ویسے بھی صبر کرنا چاہیے. صبر بہت ضروری ہے. صبر کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں, صبر کا پھل کیا کہتے میٹھا ہیں, ہوتا میٹھا ہوتا ہے. یہ مصطفیٰ آصف کہہ رہے ہیں کہ انسان ہی انسان کے کام آتے تھے, کہ مصطفیٰ بھی یہاں رہتے ہیں, یو ایس کے اندر رہتے ہیں, ہے. ٹھیک ہے نا. صحیح. تو مصطفیٰ کا بھی اپنا ایک بزنس ہے, کام ہے, ان کے آپٹیکل کی اپنی شاپ ہے, تو ان کے پاس ہر طرح کے کلائنٹس آتے ہیں, کسٹمرز آتے ہیں, وہ ڈیل کرتے ہیں. اب وہ کہیں جی یہ جو ہے یہ ہندو ہے, یہ کرسچن ہے, یہ جویش ہے, یہ مسلمان ہے, میں ڈفرینس کروں, نہیں, ایسے نہیں ہوتا. انسان ہی, جو انہوں نے بات کی نا, انسان ہی انسان کے کام آتا ہے. اور دوسرا یہ کہ یادو بھائی, میں کیا کہوں آپ کو, آپ کیا کہہ رہے ہیں نیچے اصل میں نا جن سے محبت ہوتی ہے نا, آج میں آپ کو ایک چھوٹا سا
लेक्चर, आप हालांकि मेरी उस्ताद है, मेरी मेंटोर है, टीचर है, फिर भी मैं आपको एक छोटी सी बात कहना चाहूँगा। हम जब भी किसी को कुछ कहते हैं ना, उसको अपना समझ के कहते हैं, चाहे गलत बोले चाहे अच्छा बोले। जब हम रोड पे चलते हैं तो चलते फिरते किसी आदमी को रोक के ये नहीं बोलते हैं, भाईजान तुम कुत्ते हो, कमीने हो, तुम पे लानत है, तुम खराब हो, या तुम्हें मैं चमाट मारूंगा, ये नहीं। लेकिन जो अपना होता है ना, करीबी होता है, तो उससे आप शिकवा भी करते हैं, उसको डांटते भी हैं। क्यों? क्योंकि आप अपना समझते हैं। जब आप किसी भी स्मार्टफोन में या लैपटॉप में बैठकर कमेंट लिखते हैं ना, तो आपको ये उंगली हिलानी पड़ती है। तो ये उंगली किसके लिए हिलाएंगे? और पता अपनों है, के लिए हिलाएंगे। उंगली जब हिलती है ना तो यहाँ से कनेक्टिविटी है, शऊर और बिल्कुल लाशऊर में वो बंधा है, ठीक है। तो वो आप मेहनत करें, उंगली हिल रही है तो बिल्कुल चलें। क्या कह सकते हैं, दुआ है बिल्कुल आपके लिए और सबके बिल्कुल लिए। और बिल्कुल प्लीज इस रमजान के महीने को बाबरकत महीना है, रहमतों से भरा हुआ महीना है, इससे फायदा उठाएं। और इसको पूरी तरह से भरपूर तरीके से कोशिश करें कि बिल्कुल हम किस तरह लोगों की मदद कर सकते हैं, हम अपनी मदद कैसे कर सकते हैं, और कैसे अल्लाह पाक के सामने झुक कर उनसे माफ़ी मांग सकते हैं और बेहतर से बेहतरीन इंसान बन सकते हैं। इंसानियत बहुत ज़रूरी है जी, एक दूसरे की मदद किया सही। करें। बिल्कुल और कोशिश किया करें ना सिर्फ अ, किसी चीज़ से, पैसे से, कोशिश किया करें अपने ख़यालात से, अपनी बातों से और अपने रवैये से। इस्लाम हमें यही टीच करता है कि अपने इखलाक को बेहतर बनाओ और अपने बिहेवियर को बेहतर बनाओ, और वही हम सबको करना चाहिए ताकि दूसरे लोग देखें और वो कहें कि यार ये कौन है एहसान, ये कौन है मायरा। तो इनसे दोस्ती करनी चाहिए और इनसे बात करनी चाहिए, इनसे पूछना चाहिए कि आपके अंदर इतनी शांति, इतना पीस क्यों है और आप लोग इतने अच्छे क्यों हैं। ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जी। आप बहुत अच्छा हंसते हैं ऐसा, सही। थैंक माशाल्लाह यू, बहुत माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, मैनी मैनी थैंक्स। अच्छा नाज़िम, मैं आप लोग को एक बात बताना चाहूँगा। हम ये चाहेंगे कि पूरे रमज़ान हम लोग 12 बजे एक शो करें। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा मैम मायरा से कि अगर इनके पास वक्त हो, ये फ्री हो, तो मैं मतलब चाहूँगा कि हम रोज़ाना पाकिस्तानी टाइम 12 बजे से 12:20 तक, आज तो थोड़ा सा ज़्यादा देर तक कर गए, उसकी वजह ये थी कि आप लोग इतनी मोहब्बत कर रहे थे, इतनी मेहनत से कमेंट लिख रहे थे, तो हम इन सबको छोड़ छाड़ के चले आते तो वो बुरी बात होती है। तो 20 मिनट के लिए सिफाई करेंगे, 15-20 मिनट के लिए, और किसी भी मतलब छोटे से टॉपिक पर बात करेंगे। तो कल हम, मैं ये चाहूँगा मैम आपसे, कल मैं जिस टॉपिक पर बात करूं वो है इंसानी नफ्सियात। अमूमन होता क्या है कि रमज़ान के अंदर बहुत सारे लातादाद लोग ऐसे हैं जो रोज़ा रखते हैं, लेकिन वो अपने आप को इस तरह लोगों को फील करवाते हैं जैसे कि वो नफ्सियाती मरीज़ हो। तो क्या मतलब भूखे रहने से भी मतलब ऐसा हो जाता है, या सोच को बदलने की ज़रूरत है? तो इस हवाले से हम ये चाहेंगे कि कल आपसे तफसील से बात करें। ठीक है मैम? जी ओके, बिल्कुल, अल्लाह बहुत हाफिज़। आपसे तो हम इजाज़त चाहेंगे, नाज़रीन से भी इजाज़त चाहेंगे। थैंक यू। थैंक यू एहसान, थैंक यू सो मच। जी ये थे एहसान काजी, हम बात कर रहे थे रमज़ान के महीने के ऊपर और थोड़ी सी नो हाउ कर रहे थे, और कोशिश करेंगे कि मैं एहसान के साथ एक लाइव सेशन करती रहूं। और प्लीज़ जाते जाते आप सबसे एक बात कहूँगी, ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत है, बड़ी खूबसूरत है। एक दूसरे के साथ लड़ाई झगड़ा, एक दूसरे को टॉन्ट करने के बजाय कोशिश करें कि एक दूसरे की मदद करें, एक दूसरे का साथ दें। और इंसानियत बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, मदद करें एक दूसरे की, ना सिर्फ रमज़ान के महीने में, पूरे साल हमें ये काम करना चाहिए, लेकिन रमज़ान का महीना बहुत ही ज़रूरी है, ख़ास तौर पे मुसलमानों के लिए। ज़रूरी नहीं कि सिर्फ आप अपने मुसलमान बहन भाई की मदद करें, कोई भी हो इंसान की मदद करें, बहुत ज़रूरी है। मैं तो किसी चिड़िया को या किसी जानवर को भी तकलीफ़ हो जाए तो मुझे बहुत तकलीफ़ होती है और मेरा दिल बहुत घबराता है, और मैं कोशिश करती हूँ कि किसी न किसी तरह से उनको तकलीफ़ ना हो, मेरी तरफ से, मेरी ज़ात से तकलीफ़ ना हो। यही हमारा रिलीजन सिखाता है कि अखलाकियात और हकूक़ुल लिबात बहुत ज़रूरी हैं। तो इस सब के ऊपर हमें काम करना चाहिए। देखें, अपने आसपास झांकें और देखें कौन है जिसको आपकी मदद की ज़रूरत है। तस्वीरें मत खींचें किसी की मदद करते हुए। कोशिश करें कि आप अगर
پیسے سے یا کھانے پینے سے کسی کی مدد نہیں کر سکتے تو کوئی علم سکھا دیں کسی کو، کسی کو اپنے اخلاق سے کسی کی مدد کر دیں، کسی کی بات سن دیں، کسی کے لیے دروازہ کھول دیں، یہ بھی صدقہ جاریہ ہے اور بہت بڑی مدد ہے کسی کے لیے. اور یقین جانیں جب آپ یہ سب کچھ کریں گے تو اندر سے آپ کو بہت ہی اچھا محسوس ہوگا. دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، میرے بچوں کو یاد رکھیے گا. بہت شکریہ آپ سب کے ٹائم کا. رمضان مبارک. اللہ حافظ.